الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب. الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، الله تعالى کا فضل و کرم ہے کہ ہم لوگ یہ کیسی کتاب پڑھ رہے ہیں جو آج ہمارے لیے جس کی بہت ہی ضرورت ہے، اور جو باتیں خاص کر ہم لوگ آج کی اس درس میں سننے والے ہیں وہ یہ ہے کہ دعوت میں نرمی کے بجائے سختی اور جبر سے کام لینا یہ سلف کی عادت نہیں ہے. جیسے عربی میں انہوں نے لکھا، لیس من منہج السلف الاستعلاء على الخلق فهم دعاة خیر ورفق ورحمہ. لوگوں پر تسلط اور برتری طلب کرنا، یعنی میں علم والا ہوں، آپ سب لوگ نادان ہیں، تو میں ایک طرح کا ترفع، ایک طرح کا اپنے آپ کو بڑا سمجھنا، میں اٹھو تو آپ اٹھنا، بیٹھو بولے تو آپ بیٹھنا، تو ایسا کچھ لوگ آج کر رہے ہیں. تو جسے ہم لوگ عام الفاظ میں کہتے ہیں کہ یہ صاحب علم کی صفت تو ہو نہیں سکتی، یہ تو بڑا جاہل ہے، نام کا عالم ہے لیکن کیا ہے، بڑا جاہل ہے، نادان ہے، اور سلف کے طور و طریقے سے ناواقف ہے. سلف، ان کے اندر خیر خواہی تھی، نرمی تھی، رحم رحم، یعنی وہ نرمی اور اسی طرف لوگوں کو بلاتے تھے، اور رحمت کے وہ داعی تھے، لوگوں سے ان کا سلوک بڑا عمدہ ہوتا تھا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی کی تعلیم ہم کو دی ہے. تو اس سلسلے میں کل کے درس میں ہم نے بہت ساری باتیں پڑھی اور سنی، تو خاص طور سے کہا کہ اخلاق بہت ضروری ہیں ایک داعی کے لیے. آپ اور میں اور داعی ہیں تو ہمارے پاس اخلاق بہت ضروری ہیں، اور اخلاق کی پہلی بنیاد العقیدۃ الاسلامیہ. کیا ہے؟ عقیدہ. عقیدہ اگر آدمی جان لیتا ہے تو باقی سارے معاملات اس کے صحیح ہو جاتے ہیں. تو عقیدہ، اس کے کچھ ارکان ہیں، عقیدہ جاننے کے لیے اس کے ارکان ہیں. جیسے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ حدیث جو گزشتہ درس میں ہم نے پڑھا، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کان یوما بارزا للناس اذا تاه رجل یمشی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک دن چلے جا رہے تھے تو ایک آدمی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا، السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آ کر اس نے کیا کہا، دیکھیے، یا رسول اللہ مل ایمان. آنے والا کہتا ہے، یا رسول اللہ ایمان کیا ہے؟ آنے والا کیا پوچھتا ہے، ایمان کیا ہے؟ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا جواب دیا، ان تؤمن باللہ وملائکتہ وکتبہ. تو ساری باتیں ایک دوسرے سے جڑی ہوئی ہیں، تو میں سارے ساتھیوں سے کہتا ہوں کہ اس پر توجہ سے سنیں. پہلی بات کہ دعویٰ، لوگوں سے دعویٰ کرنے کے لیے اخلاق بہت ضروری ہیں. اخلاق کی پہلی بنیاد کیا ہے؟ کیسے اخلاق اچھے ہوں گے؟ عقیدہ اچھا ہو. ہم لوگ توحید پڑھیں، عقیدہ پڑھیں، اور عقیدہ
اس کے جو ارکان بتائے گئے ہیں اسلام کے چھ ارکان، اسلام، ایمان، ان تؤمن باللہ وملائکتی، پانچ باتیں اسلام کے، ایمان کے چھ ارکان جو باتیں بتائی گئیں، تو اسی لیے کہتے ہیں علاقۃ الاخلاق بالعقیدہ، اخلاق اور عقیدے کا کیا تعلق ہے، کیا تعلق ہے، توصیف ہے، اخلاق اور عقیدے کا کیا تعلق ہے، اس سلسلے میں کوئی جاننا چاہے تو سورۃ المؤمنون آیت نمبر 101 سے 110 تک کی آیت، قد افلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون الذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون. اللہ تعالیٰ نے ساری باتیں اس میں بتا دی سورۃ المؤمنون آیت نمبر 101 سے 110 تک کی آیتیں. اسی طرح اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی بتا دیا الایمان بضع و سبعون شعبہ، ایمان کے کتنے حصے ہیں، کتنے شاخیں ہیں، بضع و سبعون 70 سے کچھ اوپر ہیں، ادناها اعلاها قول لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ کہنا، اور کم از کم حصہ، کم سے کم حصہ اس کا، اماطۃ الاذى عن الطریق صدقہ، راستے میں کیا بھی تکلیف دہ چیز پڑی ہے اسے ہٹا دینا، یہ صدقہ ہے. تو معلوم یہ ہوا کہ دعویٰ میں اگر اثر پیدا کرنا ہے اخلاق اچھا کرنا، اخلاق کی پہلی بنیاد کیا ہے، عقیدہ ہے. عقیدہ کیسے اچھا ہوتا ہے، جب آپ اسلام اور ایمان کے بارے میں جانیں، ایمان کی کتنے حصے ہیں، اسلام کی کتنی باتیں ہیں. دیکھیے اس کے بعد کہتے ہیں وَيُعَظِّمُ خُسْرَانِ الْمَرْءَ يَوْمَ الْقِيَامَةِ، سب سے زیادہ نقصان والا کل قیامت کے دن وہ آدمی ہوگا جس کے تعلق سے فرمایا گیا اِنَّ شَرَّ النَّاسِ مَنْ تَرَكَهُ النَّاسُ أَوْ وَدَعَهُ النَّاسُ اِتِّقَاءَ فُحْشِ، سب سے بدترین آدمی وہ ہے جسے لوگوں نے چھوڑ دیا ہے. کیوں چھوڑے ہیں؟ اس کی برائی کی وجہ سے، اس کی برائی کی وجہ سے لوگوں نے چھوڑ دیا ہے. بولے ارے اسے کون منہ لگاتا ہوا، کیا بولتے لو، اتنا اچھا آدمی وہ، لوگ اس کے پاس جانا کیا نہیں چاہتے ہیں. اچھا، جیسے حدیث میں بتایا گیا ان شر الناس من ترک الناس، سب سے بدترین آدمی وہ ہے جس کو لوگوں نے چھوڑ دیا ہے. او ودعہ الناس، کیوں چھوڑا ہے لوگوں نے، اتقاء فحش، اس کا جو فحش ہے، برائی ہے، اس سے بچنے کے لیے. تو معلوم یہ ہوتا ہے کہ دعوت میں اگر آدمی تاثیر لانا چاہتا ہے، دعوت کو پر اثر بنانا چاہتا ہے، تو آدمی نرمی اختیار کرے، اس کے اخلاق اچھے ہوں. اخلاق کب اچھے ہوں گے، جب وہ اس کا عقیدہ اچھا ہو. عقیدہ کس باتوں سے متعلق ہے، ایمان، اسلام، ساری باتیں. ایک دوسری چیز الاساث الثانی، اخلاق بہتر بنانے کی دوسری بنیاد ہے الشریعت الاسلامیہ، اسلامی جو احکام ہیں، اسلامی جو قوانین ہیں. اسلام کے مطلب ہے الاحکام الموجودہ فی القرآن، اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے ساری توحید قرآن میں بیان کر دی ہے. کوئی آیت ایسی ہو، کوئی سورہ ایسا ہو جس میں عقیدے کی بات نہ ہو، تو جتنے احکام قرآن میں ہیں یا احادیث میں ہیں، یہ سب کے سب اللہ تعالیٰ کی طرف سے وحی ہیں تاکہ لوگوں کے سامنے بیان کریں. اخلاق کی پہلی بنیاد کیا بولے ہم، عقیدہ. دوسری بنیاد شریعہ، اجہ سنت التعالیم الدینیہ وبیان العقیدہ التی یجب الایمان بها، اور اسی طرح جو دینی جو سنتیں ہیں، جو طور و طریقے ہیں، اسے آدمی بجا لائے، اس پر آدمی عمل کرنے کی کوشش کرے. اس کے بعد ایک اور چیز انہوں نے بیان کیا ہے یہاں، خصائص الاخلاق الاسلامیہ. ہمارے پاس آج دنیا میں بہت ساری چیزیں ہیں، آپ اگر آپ دوسرے دینوں میں جائیں تو ان کے جو بڑے، جن کو وہ لوگ علماء کہتے ہیں، جین مت ہے، بہت سارے ہیں، گرو جی ان کے ہیں، وہ کچھ خاص باتیں اپنے مریدوں کو بولتے ہیں، انہی کو لے کر وہ چلتے ہیں کہ بھائی
ہم خاص اپنے گرو جی کی باتوں پر عمل کرتے ہیں، کوئی ایسا ہے تو ہم پیر جی کی باتوں پر عمل کرتے ہیں، وہ کچھ خاص وہ انسٹرکشن دیں گے اسی کو لے کر چلیں گے۔ لیکن اللہ تعالیٰ کی جو کتاب ہے قرآن مجید، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو احادیث ہیں، وہ لوگوں کو ایسی باتیں سکھلاتی ہیں جن کو سیکھ کر آدمی صاحب اخلاق صاحب خلق ہو جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے جن کے بارے میں کہا وَإِنَّكَ لَعَلَى خُلُقٍ عَظِيمٍ، آپ پوچھ سکتے ہیں کہ ایک با اخلاق مسلمان میں اور دوسرا ایک جو بھلے اسے سکھ کا ہے دوسرے دین کا ماننے والا ہے، دونوں میں کیا فرق ہے؟ دونوں آپ جو مسکینوں اور فقیروں کو کھانا کھلاتے ہیں وہ لوگ بھی کھلاتے ہیں، سکھ لوگ بھی لنگر ہاؤس ڈالتے ہیں، بعض جگہ تو 24 گھنٹے ان کا لنگر چلتا ہے۔ ہاں آپ کے مسجدوں میں ہو سکتا ہے چپل ایسے ویسے ہوں، لیکن ان کے پاس ایک آدمی بیٹھ کے چپل کیا کرے گا؟ برابر کرے گا، اسے وہ ثواب سمجھے گا، اسے وہ ثواب سمجھے گا کہ میں بہت بڑا ثواب کا کام کر رہا ہوں۔ تو آپ دونوں میں آپ تفاوت دیکھیں، فرق دیکھیں کہ کیا فرق ہے۔ لیکن آپ جب اسلامی شریعت کا مطالعہ کریں گے، اسلامی طور سے اخلاق حسنہ کا مطالعہ کریں گے، تو پہلی بات سمجھ میں آئے گی ربانیت المصدر۔ یہ جو قرآنی آیات ہیں کس کی طرف سے ہیں؟ ربانی ہیں، اللہ تعالیٰ کی طرف سے آئی ہیں قرآنی آیات، یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے آئی ہیں، یہ ہماری اخلاق کی شان ہے۔ یہ ہمیں اخلاق کون سکھا رہا ہے؟ اللہ۔ اللہ تعالیٰ نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بتلایا عبس وتولى ان جاءه الاعمى، اور سورہ لقمان میں اخلاق سکھا دیے واغضض من صوتک، اپنی آواز کو بلند نہ کرو، واقصد فی مشیک، زیادہ تیزی کے ساتھ مت چلو۔ یہ سارے اخلاق کون سکھا رہا ہے؟ ہم کو اللہ سکھا رہا ہے۔ باقی جن لوگوں کو آپ اخلاق، وہ لوگ کون سکھا رہے ہیں؟ انہی کی طرح انسان سکھا رہے ہیں۔ فرق سمجھ میں آیا؟ ہم کو جو اخلاق سکھا رہا ہے وہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ سکھا رہا ہے، جیسے اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید سورۃ آل عمران آیت 164 جس میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا لقد من الله على المؤمنين اذ بعث فيهم رسولا من انفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين۔ یہ سارے اخلاق اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہیں، باقی جو دوسروں کے جو اخلاق ہیں، آپ اسلامی اخلاق پر عمل کریں گے تو اللہ تعالیٰ آپ کو ثواب دے گا، ثواب دے گا، اس لیے کہ حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انما الاعمال بالنیات، سارے کاموں کا دار و مدار کس پر ہے؟ نیتوں پر ہے۔ وانما لکل امرئ ما نوى، تو اگر آپ اچھے اخلاق کا مظاہرہ کرتے ہیں تو دنیا میں بھی اللہ تعالیٰ آپ کو اجر دیتا ہے اور آخرت میں بھی اللہ تعالیٰ آپ کو اجر دیتا ہے، جیسے اللہ تعالیٰ نے کہا فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ، اور اسی طرح بہت سارے اخلاق ہیں جس سے اللہ نے منع کیا ہے وَيْلٌ لِكُلِّ هُمَزَةٍ لُمَزَةٍ، لوگ آنکھوں سے اشارہ کریں اے انہوں آیا دیکھ نہیں، تو اس پر بھی اشاروں سے، چاہے آنکھوں سے اشارہ کریں یا انگلیوں سے اشارہ کریں، یہ ساری چیزیں غلط ہیں۔ اسی طرح ایک اور چیز، پہلی تو بات یہ ہوئی کہ اسلامی اخلاق کس کی طرف سے ہیں؟ اللہ کی طرف سے ہیں، اور ان اخلاق پر آپ عمل کریں گے تو وہ عبادت بھی ہو جائے گی۔ دوسری چیز تتمیز الاخلاق فی الشریعۃ الاسلامیہ بالشمول یقول الحق تبارک و تعالی، یہ جو اسلامی اخلاق ہیں یہ ساری چیزوں کو شامل ہیں، کوئی چیز اسے چھوٹتی نہیں ہے۔ جیسے اللہ تعالیٰ نے اسلامی اخلاق میں کیا کیا چیزیں بتلا دی ہیں، کیفیت تعامل الانسان مع ربہ، اللہ تعالیٰ سے آپ کیسا تعامل کریں، کیسا کریں گے اللہ تعالیٰ سے آپ کیسا سلوک کریں گے، کیسا کریں گے تو اسے اللہ، عبادت تو کرتے ہیں لیکن ہما وقت ایوری ٹائم آپ کیا سمجھتے ہیں؟ اللہ ہمارے ساتھ ہے، اللہ ہمارے ساتھ ہے، ہمیں ہم لوگ اللہ تعالیٰ کے
آبزرویشن میں ہے، اللہ تعالیٰ کی نگرانی میں ہے، اللہ تعالیٰ ہماری نگرانی کر رہا ہے، کسی لمحے کسی پل اللہ تعالیٰ کی نگرانی سے ہم باہر نہیں ہیں۔ تو ایک بات تو سمجھ میں آئی، وَخَالِقِهِ وَتَعَامُلِهِ مَعَ نَفْسِهِ وَمَعَ غَيْرِهِ۔ اسلامی اخلاق آپ کو یہ بھی سکھاتے ہیں کہ آپ اپنے آپ سے کیسا سلوک کریں، آپ اپنے آپ سے کیسا سلوک کریں، جیسے ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، اتق اللہ حیث ما کنت، جیسے کہا کہ اس میں کہتے ہیں اتق اللہ حیث ما کنت، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو نصیحت کی، عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما کو، آپ جہاں کہیں بھی رہیں کیا کریں، اللہ تعالیٰ سے ڈریں، اتق اللہ حیث ما کنت، واتبع السیئة الحسنة تمحوها، اگر آپ سے مجھ سے کوئی خطا ہو جائے تو ہم کیا کریں، ایک غلطی ہو گئی کیا کریں، فوراً نیکی کریں، مطلب غلطی اس لیے نہیں کریں کہ بعد میں نیکی کریں گے وہ غلطی مٹا دے گی، بائی مسٹیک کوئی غلطی ہو گئی تو ہم کیا کریں گے، نیکی کر لیں گے وہ برائی مٹ جائے گی۔ وخالق الناس بخلق حسن، لوگوں سے اچھے اخلاق کے ساتھ پیش آؤ۔ علامہ ابن رجب الحنبلی رحمہ اللہ فرماتے ہیں، فہذہ الوصیہ وصیۃ عظیمہ جامعہ لحقوق اللہ وحقوق عبادہ، یہ کتنا لمبا ہے، ایک ہی سطر ہے، اتق اللہ حیث ما کنت واتبع السیئۃ الحسنۃ تمحوها وخالق الناس بخلق حسن۔ ابن رجب الحنبلی فرماتے ہیں کہ یہ جو وصیت ہے یہ اللہ کے حقوق اور بندے کے حقوق سب کو شامل ہے، ساری چیزیں اس میں موجود ہیں۔ تو ایک اور چیز، پہلی بات ہم پڑھے کہ اسلامی جو اخلاق ہیں یہ کس کی طرف سے ہیں، اللہ کی طرف سے ہیں، یہ ساری چیزوں کو شامل ہیں، اور ساتھ ساتھ یہ بھی بتاتے ہیں کہ یہ جو اسلامی شریعت ہے یہ سب سے کامل ہے، کامل کا مطلب کمپلیٹ ہے۔ دیکھا آپ نے، دیکھا بچے بول دیا، عربی پڑھنے کا فائدہ دیکھا، تو یہ سب سے کامل ہے، جیسے کہتے ہیں اللہ تعالیٰ نے خود کہہ دیا، الْيَوْمَ أَكْمَلْتُ لَكُمْ الْيَوْمَ يَئِسَ الَّذِينَ كَفَرُوا مِن دِينِكُمْ فَلَا تَخْشَوْهُمْ وَخْشَوْنِ الْيَوْمَ أَكْمَلْتُ لَكُمْ دِينَكُمْ وَأَتْمَمْتُ عَلَيْكُمْ نِعْمَتِي وَرَضِيتُ لَكُمُ الْإِسْلَامَ دِينًا۔ تو اس آیت میں بتا دیا گیا کہ آپ کافروں سے ڈرو نہیں، فَلَا تَخْشَوْهُمْ، ان سے ڈرو نہیں اور مجھ سے ڈرو۔ اور اسی طرح اسلامی اخلاق آپ کو یہ بھی سکھاتے ہیں کہ آپ ثابت قدم رہیں۔ ثابت قدم کے معنی کیا بولیں گے، اسٹیٹ، کیا اسٹیٹ فاسٹ، یعنی آپ جمے رہیں، یعنی ایسے نہیں چلو ادھر کی ہوا ہو جدھر کی، انہوں آئے، انہوں کیا کیے، ٹی این میں بلا لے گئے، انہوں ٹی ٹی ایس میں بلا لے گئے، ان کے ساتھ چلا گا، انہوں جا کیا کی جے یہ کا انہوں کس میں، یعنی ایسا نہیں، آپ ایک ہیں تو آپ کیا رہیں، صحیح عقیدے پر جمے رہیں، ایسا نہیں کہ آپ چلو ادھر کی ہوا ہو جدھر کی، ایسے ہو جائیں۔ وَيَقْصِدُ بِثِبَاتِ الْأَخْلَاقِ الْإِسْلَامِيَةِ، اور ساتھ ساتھ اسلامی اخلاق کیا ہیں، صَالِحَةٌ لِكُلِّ زَمَانٍ وَمَكَانٍ، سارے ٹائم کے لیے، سارے جگہ کے لیے اسلامی اخلاق، اسلامی شریعت چلے گی۔ جس کو یہ بدلنے کی کوشش کر رہا ہے کہ آپ کے زمانے میں نہیں چلتا، ابھی تو خوش بھی ہو رہا ہے کہ اس سال بڑا اچھا ہوا کہ عورتیں بغیر محرم کے حج پر گئیں، تو لگتا ہے کہ عورتوں میں بھی اویئرنیس آ رہا ہے۔ سر یہ کئی کا اویئرنیس ہے، عورت بغیر محرم کے حج پر جاتی ہے تو اسے ہم اویئرنیس کہیں گے؟ تو لیکن اسلامی شریعت ایسی ہے، لکل صالحۃ لکل زمان و مکان، ہر وقت کے لیے، ہر جگہ کے لیے چلے گی۔ لا تتغیر ولا تتبدل، وہ کبھی بدلنے والی شریعت نہیں، نہ اس کو آپ بدل سکتے ہیں نہ کوئی اور بدل سکتا ہے، اس میں کوئی چینجز ہم نہیں لا سکتے ہیں، اس لیے کہ اس کو بنایا کس نے ہے، هو اللہ، اللہ نے شریعت بنائی ہے، وہی بدلنے کا حق رکھتا ہے، اب بدلنے کا چانس نہیں ہے، اس لیے کہ اب کوئی نبی نہیں آئے گا نہ جبریل آئیں گے۔ العالم، العالم اس لیے کہ اللہ تبارک و تعالی جانتا ہے،
بما يصلح حال الانسان على مر الازمان، زمانے کے گزرنے کے ساتھ ساتھ انسان کو کیا ضرورت ہے اللہ کو معلوم ہے، اسی حساب سے اللہ تعالیٰ دیتے ہیں. یقول تبارک و تعالی، اللہ تبارک و تعالی نے کہا، وَأَنَّ هَذَا صِرَاطِي مُسْتَقِيمًا فَاتَّبِعُوهُ، یہ میرا سیدھا راستہ ہے اسی پر چلو. وَلَا تَتَّبِعُوا السُّبُلَ، ایسے ویسے راستوں پر مت جاؤ. فَتَفَرَّقَ بِكُمْ عَن سَبِيلِهِ، تاکہ تم راستے سے بھٹک نہ جاؤ. سیدھا راستہ کون سا؟ جیسے بولے نے تو سب سیدھا راستہ، سٹریٹ پاتھ، جو سیدھا راستہ ہے اسی پر چلو. ذَلِكُمْ وَصَّاكُمْ بِهِ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ، اسی کی وصیت ہم تمہیں کرتے ہیں تاکہ تم اللہ تعالیٰ سے ڈرو. وَعَلَى عَكْسِ النِّظَامِ الْأَخْلَاقِيِّ الْإِسْلَامِ نَجِدَ النَّظْمَ الْوَضْعِيَّ، اسلامی اخلاق کا جو سسٹم ہے اس کے برخلاف جو لوگوں نے جو اخلاق کا جو نظام بنایا ہے، تو آپ ادر کنٹریز میں جائیں گے، جگہ جگہ جائیں گے، وہاں کے چند رولس ہیں جن کو لوگ اخلاق کہتے ہیں، وہ لوگوں کے بنائے ہوئے ہیں اور وہ حسب ضرورت بدلے جا سکتے ہیں، بدلتے رہتے ہیں. تو یہ چند باتیں تھیں جو کس کے تعلق سے تھیں، دعوت میں اخلاق بہت ضروری ہے. اخلاق کی بنیاد کیا ہے؟ عقیدہ ہے، پہلی بنیاد عقیدہ ہے. اور عقیدے میں کیا چیزیں آئیں گی؟ ایمان، اسلام، شریعت کی وہ ساری چیزیں. اور دوسری بنیاد جو اخلاق کی بتائی گئی کہ جیسے دوسری بنیاد کے بارے میں کہا کہ خصائص الاخلاق الاسلامیہ، اسلامی اخلاق کے جو احکام ہیں، الشریعت الاسلامیہ، الشریعت الاسلامیہ دوسری بنیاد بتائی گئی. اور اس میں اسلامی اخلاق میں دوسروں کے اخلاق میں کیا فرق ہے انہوں نے بتایا کہ اسلامی اخلاق، یہ ساری چیزیں اللہ کی طرف سے ہیں، اور اس میں اور وہ اس میں کمال ہے، ثبات ہے، شمولیت ہے، ساری چیزوں کو شامل ہیں. اور دوسروں کے جو رولز ہیں جو اخلاق کے، وہ انسانوں کے بنائے ہوئے ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ نے جن چیزوں کو بنایا ہے وہ ہمارا خالق ہے، ہمارے لیے کیا بہتر ہے وہ اللہ تعالیٰ جانتا ہے. انشاءاللہ کل کے درس میں ہم کچھ باتیں اور بھی اسی تعلق سے سنیں گے کہ اسلامی اخلاق میں کیا کیا چیزیں ہیں. التوازن والوسطیہ، توازن بولے تو التوازن کے مطلب ایک اس کے ساتھ جائیں گے، یعنی کہ ایک دم ایسے بھی نہیں کہ ہم بولیں کسی کی عزت نہیں کرنا، اتنی عزت بھی نہیں کہ پیر ہاتھ چاٹنے لگیں. توازن بولے تو درمیانی، وسطیہ، درمیانی طریقے سے جائیں گے، نہ کسی کے حد درجے غلو کریں، نہ کسی کو حد درجے ہم بے عزتی کریں، ایسا نہیں ہوگا. اور اسی طرح انشاءاللہ اسی پر وہ بات ختم ہوتی ہے. اس کے بعد ہمارے سامنے ہیں مفہوم الرفق فی الاسلامی و مجالاتی. مفہوم الرفق، رفق کسے بولتے ہیں؟ نرمی. نرمی کسے بولتے ہیں؟ بات ہم ہمیشہ لوگ ہم کو یہ بولتے ہیں کیا بھائی ذرہ بھی نرمی نہیں، کیا بھائی تم، ارے نرمی کسے بولتے ہیں؟ نرمی کہاں کرنا ہے؟ دعویٰ میں نرمی کہاں چلتی ہے؟ کبھی سختی بھی کرنی پڑتی ہے، سختی کہاں کریں گے، کہاں نرمی کریں گے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم رحمت للعالمین تھے، لیکن ایک موقع ایسا بھی آیا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان لوگوں کو جنہوں نے چرواہے کے ہاتھ پیر کاٹے تھے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وہی سزا سنائی کہ ان کے بھی ہاتھ پیر کاٹ کر گرم پتھروں پر کیا کر دیا جائے، ان کو ڈال دیا جائے. آپ بولیں کہ اللہ کے نبی رحمت للعالمین، صحیح ہے، لیکن اس کے لیے وہاں وہ چیز ضروری تھی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فتح مکہ کے موقع پر کہا، من دخل دار ابی سفیان فہو آمن، جو ابو سفیان کے گھر میں چلا جائے اسے امن مل جائے گا، جو ہتھیار پھینک دے اسے امن مل جائے گا، جو کعبۃ اللہ میں آ جائے اسے امن مل جائے گا. لیکن کچھ لوگ ایسے تھے جن کے تعلق سے فرمایا گیا کہ اگر وہ کعبے کا پردہ بھی پکڑے ہوں تو انہیں کیا کرو، قتل کر دو. تو تھوڑی جگہ وہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو جانوروں تک پر رحم کرتے تھے، لیکن بسا اوقات کسی جگہ بھی سختی بھی کرنی پڑی. تو انشاءاللہ کل کے درس میں ہم پڑھیں گے کہ نرمی کا مطلب کیا ہوتا ہے، کہاں نرمی ہوتی ہے،
کہاں سختی ہوتی ہے، دعوت میں نرمی کیوں ضروری ہے. انشاءاللہ کل کے درس میں ہم پڑھتے ہیں. سبحانک اللہم ربنا وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.